I will tell you about Islam, right? So, if you like our videos, so please like, share and subscribe. So let's start today's video. If today's video, if you like it, so please tell me in the comment, write in the comment and tell me. And please like this and please, please share this and subscribe. 5 million subscribers, please, please. So let's start today's video. I will tell you Islam, about Islam in Urdu. So friends, jo Islam hota hai na, bahut important hota hai hamare liye, okay? Islam ke bagair hum musalman nahi. Islam ke bagair hamara deen nahi, hamara Islam nahi. To kya hai hamare? Duniya khatam. Duniya to bas ek Allah ki taraf se ek try hai. Wo dekh rahe hai ki Allah mujhe मतलब बंदे मुझसे कितना प्यार करते हैं, मेरी बात कैसे मान लेते हैं, मतलब बंदे मुझसे कितना प्यार करते हैं, मेरी इबादत करेंगे, कुरान पढ़ेंगे, पांच वक्त की नमाज़ें कायम रखेंगे. जो नेक्स्ट दुनिया है ना, कभी ख़त्म नहीं होगी, यू नो, नेवर फिनिश. सो प्लीज़ फॉलो द इस्लाम, राइट? And I tell you, ये जो दुनिया है इससे ख़त्म हो जाएगी, नेक्स्ट दुनिया नहीं कभी ख़त्म होगी. अगर आप अल्लाह की बात माने, उस अल्लाह की इबादत करें, पांच वक्त की नमाज़ें कायम रखें, कुरान पढ़ें, सिपारा पढ़ें, जिस सिपारे पे कुरान पे कौन से उसकी कौन सी आयत पे हैं, इतना कुछ आप ये कहेंगे तो इंशाल्लाह आप जन्नत में जाएंगे. जन्नत हमेशा के लिए आपके लिए खुशहाल ज़िंदगी होगी. मगर अगर आप ऐसा नहीं करते ना, तो भी आपको दोज़ख में जाना ही जाना पड़ना है. हम इसमें कुछ नहीं कर सकते, तो अल्लाह का फैसला ही है. मगर अगर अल्लाह ने फैसला कर लिया कि इस बंदे को दोज़ख में जाना है और इस बंदे को जन्नत में जाना है, मैं एक बात बताती चलूँ आपको, अगर अल्लाह फिर भी उसको जन्नत में भेज रहा है तो उसके हिसाब से जन्नत में जाएगी है. मतलब वो छोटी जन्नत में जाएगा जिसमें चीज़ें कम होंगी, और तो उसने उससे थोड़े ज़्यादा कुछ मतलब अच्छे काम किए हैं तो फिर वो उससे थोड़ी सी उस जन्नत में जाएगी जिसमें थोड़ी चीज़ें ज़्यादा हैं. और मैं आपको एक बहुत अच्छी बात बताती चलूँ कि जो बहुत ज़्यादा अच्छे काम करेगा वो एक ऐसी जन्नत जाएगा जो बहुत अच्छी है, बहुत आप उसमें खुश रह सकते हैं. वो है जन्नतुल फिरदौस. जन्नतुल फिरदौस उन लोगों के लिए बनाई गई है जो ना बहुत ज़्यादा अच्छे काम करते हैं, कि जन्नतुल फिरदौस उन लोगों के लिए बनाई गई. सो अगर हे गाइस, दिस इज योर ओन इंट्रोडक्शन. I will tell you about Islam, right? So, if you like our videos, so please like, share and subscribe. So let's start today's video. If today's video, if you like it, so please tell me in the comment, write in the comment and tell me. And please like this and please, please share this and subscribe on most. Please, please subscribe it so it can reach to 5 million subscribers. So please reach it. So please reach it on the 5 million subscribers. Please. So let's start today's video. I will tell you Islam, about Islam in Urdu. So friends, जो Islam होता है ना, बहुत important होता है हमारे लिए, okay?
اسلام کے بغیر ہم مسلمان نہیں، اسلام کے بغیر ہمارا دین نہیں، ہمارا اسلام نہیں، تو کیا ہے ہمارے پاس؟ دنیا ختم، دنیا تو بس ایک اللہ کی طرف سے ایک ٹرائی ہے، وہ دیکھ رہے کہ اللہ مجھ سے، مطلب بندے مجھ سے کتنا پیار کرتے ہیں، میری بات کیسے مان لیتے ہیں، مطلب بندے مجھ سے کتنا پیار کرتے ہیں، میری عبادت کریں گے، قرآن پڑھیں گے، پانچ وقت کی نمازیں قائم رکھیں گے، یہ اللہ دیکھ رہا ہوتا ہے۔ کون ہے؟ یہ دنیا صرف ہمارے لیے ایک ٹرائی ہے، جیسے ہم کوئی چیز ٹرائی کر رہے ہوتے ہیں اور وہ فیل ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ سمجھ لیں یہ ایک ٹرائی ہے، یہ بس ایک ایسی دنیا ہے، یہ اس لیے ختم ہونا ہی ہونا ہے کہ جو نیکسٹ دنیا ہے نا کبھی ختم نہیں ہوتی، یو نو نیور فنش۔ سو پلیز فالو دی اسلام، رائٹ؟ اینڈ آئی ٹیل یو، یہ جو دنیا ہے اس سے ختم ہو جائے، نیکسٹ دنیا نے کبھی ختم نہیں ہوگی۔ اگر آپ اللہ کی بات مانیں، اس اللہ کی عبادت کریں، پانچ وقت کی نمازیں قائم رکھیں، قرآن پڑھیں، سپارہ پڑھیں، جس سپارے پہ قرآن پہ کون سے اس کی کون سی آیت پہ ہم اتنا کچھ آپ یہ کریں گے تو ان شاء اللہ آپ جنت میں جائیں گے، جنت ہمیشہ کے لیے آپ کے لیے خوشحال زندگی ہوگی۔ مگر اگر آپ ایسا نہیں کرتے نا تو بھی آپ کو دوزخ میں جانا ہی جانا پڑنا ہے، ہم اس میں کچھ نہیں کر سکتے، تو اللہ کا فیصلہ ہی ہے۔ مگر اگر اللہ نے فیصلہ کر لیا کہ اس بندے کو دوزخ میں جانا ہے اور اس بندے کو جنت میں جانا ہے، میں ایک بات بتاتی چلوں آپ لوگوں کو، اس دنیا نے ختم ہونا ہی ہے، پلیز پلیز خود کو کورونا سے بچا کے رکھیں، ٹھیک؟ اور جنتیں بھی نا لوگوں کے حساب سے ہوتی ہیں، آئی مین کہ جیسے کسی بندے نے تھوڑے گناہ کیے اور جنت پہ چلا گیا، مگر مطلب اس نے کام نیکیاں کی مگر اس کو جنت پہ جانے دیا، اگر اس کو جنت میں اللہ نے جانے دیا مگر ایک نیز دیا، یہ میں آپ کو بریک کی بات کی۔ سو میں آپ کو بتا رہی تھی کہ جو بندے ہوتے ہیں نا ان کے حساب سے جنتیں بنائی گئی ہیں، مین کس بندے نے تھوڑے سے مطلب تھوڑے اچھے کام کیے ہیں مگر اللہ پھر بھی اس کو جنت میں بھیج رہا ہے، تو اس کے حساب سے جنت بنائی گئی ہے، مطلب وہ چھوٹی جنت میں جائے گا جس نے چیزیں کم ہوں گی، اور اس نے اس سے تھوڑے زیادہ کو مطلب اچھے کام کیے ہیں تو پھر وہ اس سے تھوڑی سی اس جنت میں جائے گا جس میں تھوڑی چیزیں زیادہ ہیں۔ اور میں آپ کو ایک بہت اچھی بات بتاتی چلوں کہ جو بہت زیادہ اچھے کام کرے گا وہی کیسے جنت جائے گا، جو بہت اچھی ہے بہت آپ اس میں خوش رہ سکتے ہیں، وہ ہے جنت الفردوس۔ جنت الفردوس ان لوگوں کے لیے بنائی گئی ہے جو نا بہت زیادہ اچھے کام کرتے ہیں، کہ جنت الفردوس ان لوگوں کے لیے بنائی گئی۔ سو اگر آپ بہت زیادہ اچھے کام کریں گے، یہ اچھی بات ہے کہ آپ بہت زیادہ اچھے کام کریں تو آپ جنت الفردوس میں جا سکتے ہیں، آپ جنت الفردوس میں جگہ لے سکتے ہیں۔ اور میں آپ کو اب دوزخ کا بتاتی ہوں، ہائے تو میں آپ کو بتائی تھی روزہ کے بارے میں، اور نا اس میں انسان گناہ کیے ہوتے ہیں اچھے کام کرتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو سزا دیتا ہی ہے اور پھر آخر دوزخ میں ڈالتا ہی ہے، لیکن پھر آخر کار وہ اللہ اس پہ رحم کر دیتا ہے اور اس کو نکال دیتا ہے، یاد نہیں الرحیم، رحم کرنے والا، جو رحم کر دے بندوں پر وہی الرحیم۔ اور دوزخ میں درجے ہوتے ہیں، جس نے کم گناہ کیے ہوتے ہیں وہ سب سے اوپر والے درجے میں جاتے ہیں، مطلب وہاں پہ کم آگ ہوتی ہے وہ کم جاتا ہے، اور جس نے تھوڑے زیادہ کیے ہوتے ہیں اس سے وہ درمیان والے درجے میں جاتے ہیں جو وہاں پہ سوری آگ اس سے زیادہ ہوتی ہے، اور اس سے بہت حد سے زیادہ گناہ کیے سب سے نچلے درجے میں جاتے ہیں جہاں تو اتنی زیادہ آگ ہے، میں آپ کو